बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, माय नेम इज़ शहजाद। और व्यूवर्स, आज हम अपने इंग्लिश बोलचाल की सीरीज़ वन वर्ड मैनी सेंटेंसेस यानी एक लफ्ज़ है और उसके ऊपर जो है वो कुछ सेंटेंसेस हैं जो है वो हमने बनाने हैं। आज इसका लेसन नंबर 4 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके हर वीडियो में रोज़मर्रा इस्तेमाल के 10 फ़िक्रे शामिल होते हैं। यानी वो जो फ़िक्रे होंगे वो रोज़मर्रा इस्तेमाल के ही हो सकते हैं, जो कि किसी न किसी मौके पे बोले जाते हैं। तो आज का जो लफ्ज़ है वो है जी कुड। अब कुड के साथ जो है वो जो चीज़ें लगेंगी वो एक अलग सी है। कुड जो है वो मेन जो लफ्ज़ है वो है कुड। अब कुड के साथ जो है वो हमने यूज़ करना है हैव का। कुड हैव हम उस वक़्त यूज़ करते हैं कि जब माजी में कोई काम हमें मिला, मसलन मुझे एक वीज़ा मिला कि भाई ये लो वीज़ा, ये लो टिकट, ये रवानगी है, और मुझे पूरी अपॉर्चुनिटी मिली, लेकिन मैंने वो रिजेक्ट कर दिया। तो मैं आगे किसी मुस्तकबिल में जाके कह सकता हूँ कि मैं वीज़ा ले सकता था या मैं उस मुल्क जा सकता था। यानी जो अपॉर्चुनिटी आपको माजी में एक ख़ास लम्हे में ख़ास मौके में मिली और वो आपने अवेल नहीं की, लेकिन अवेल अपनी मर्ज़ी से नहीं की, किसी ने उसको ऊपर प्रेशर नहीं डाला। और जब आपको फ्यूचर में आपने कहा कि मैं यूके जा सकता था, मीन कि आपको यूके का वीज़ा मिला, यूके की टिकट मिली, आपको हर चीज़ मिली, अब आपके ऊपर था, लेकिन आपने कहा मैंने नहीं जाना। तो आप फिर मुस्तकबिल में कह सकते हैं कि मैं यूके जा सकता था, मैं वो चीज़ कर सकता था, मैं वो चीज़ हासिल कर सकता था। तो इस तरह के कुछ सेंटेंसेस हैं सेम लाइक जिस तरह आज जो है वो जो ओवरऑल जो सेंटेंसेस हैं वो हैं जी 30 यानी 31 जो पहले 30 हैं वो अपलोड हो चुके हुए हैं सेंटेंसेस। ये काम आप खुद कर सकते थे। यू कुड हैव डन दिस वर्क ऑन योर ओन। कुड हैव के साथ आपने वर्ब की तीसरी फॉर्म ज़रूर यहाँ पे लगानी है, क्योंकि वो जो काम आपने जो किया नहीं था या किया कर सकते थे वगैरह। यू कुड हैव डन दिस वर्क ऑन योर ओन, ये काम आप बजाते खुद कर सकते थे। यानी आपको ये अपॉर्चुनिटी है थी करने की, लेकिन आपने नहीं की। अब ये कोई कह रहा है या आप खुद कह रहे हैं, इससे मसला नहीं है। हम पूरी दुनिया का सफ़र कर सकते थे। जब इसका मतलब निकालेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास अगर वो 10 बंदे हैं, हर बंदे के पास इतना पैसा था, इतनी एसेट थी, इतनी सब कुछ था, पासपोर्ट, वीज़ा, टिकट्स, कि हम पूरी दुनिया का सफ़र कर सकते थे, लेकिन नहीं किया। वी कुड हैव ट्रेवल्ड अराउंड द वर्ल्ड, हम पूरी दुनिया का सफ़र कर सकते थे। व्यूअर्स, इन सेंटेंसेस बनाने का जो मेन मकसद है वो ये है कि एक तो जो है वो फ़िक्रे इस तरह के ज़हन में आ जाएं, और फिर जब समझ में आ जाएं तो फिर ये 10 फ़िक्रे ये तो मामूली हैं, फिर आप जितने मर्ज़ी फ़िक्रे बनाएं। नेक्स्ट है जी, आप मुझे पहले बता सकते थे। यानी आपके पास इंफॉर्मेशन थी, आप मुझे बता सकते थे, लेकिन आपने नहीं बताया। आप मुझे पहले बता सकते थे। यू कुड हैव टोल्ड मी अर्लियर, यानी आप मुझे पहले बता सकते थे। नेक्स्ट है जी, वो ज़्यादा पैसा कमा सकते थे। यानी उनको एक अपॉर्चुनिटी मिली, उनको कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, वो चाहते तो ये काम कर सकते थे, या उनको बाहर जाने की ऑप्शन मिली, या कोई ऐसी ऑप्शन मिली कि वो ज़्यादा पैसा कमा सकते थे। दे कुड हैव मेड मोर मनी, यानी वो ज़्यादा पैसे कमा सकते थे, लेकिन उनको ऑप्शन ऐसी मिली कि उनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं थी। यानी ये पास्ट में एक चीज़ पॉसिबल था, पॉसिबिलिटी जब हम कहते हैं कि ये पास्ट में एक चीज़ पॉसिबल थी, एक मुमकिन चीज़ थी कि वो पैसा कमा सकते थे। उनके पास कैपिटल इन्वेस्टमेंट थी, उनके पास अपॉर्चुनिटी थी, उनके पास सारी के सारी इंफ्रास्ट्रक्चर था। जब ये अब उन्होंने नहीं कमाया, ये उनकी अपनी विल, अपनी मर्ज़ी थी, अपना डिसीजन था, कुछ और काम उन्होंने कर लिया होगा, लेकिन वो ज़्यादा पैसे कमा सकते थे। दे कुड हैव मेड मोर मनी। यहाँ पे जो स्ट्रेस दिया जा रहा है बार बार के कह रहा हूँ
کہ وہ ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں تھا, وہ چاہتے تو وہ کما سکتے تھے. اگر پریشر ہوتا تو پھر اور سٹرکچر گرامر کا لگے گا, لیکن یہاں پہ ان کی ٹوٹل ان کی اپنی ذات کی مرضی تھی کہ بھئی یہاں پہ ہم نے پیسہ نہیں کمانا, لیکن وہ پیسہ چاہتے تو کما سکتے تھے. نیکسٹ ہے جی سینٹینس, آپ اپنے دوست سے اس موبائل کو ٹھیک کرنے کے لیے کہہ سکتے تھے. یعنی آپ کے پاس آپ کا دوست تھا, وہ آپ کی ساری باتیں مانتا تھا, آپ نے اس کو ساروں کو, لیکن اس وقت آپ نے نہیں کہا. تو اب یہ کچھ عرصے بعد یہ فکرہ ہو رہا ہے کہ یو کوڈ ہیو آسکڈ یور فرینڈ ٹو ریپیئر دس موبائل, کہ آپ اپنے دوست کو کہہ سکتے تھے کہ بھئی یہ موبائل کو ٹھیک کرنے کا کہہ سکتے تھے. ہر چیز سے آپ کا دوست تھا, آپ نے اس سے ہر طرح کی باتیں کی ہوئی ہیں, لیکن یہ فکرہ آپ نے اس سے نہیں کہا. لیکن یہ فکرہ آپ نے اپنی مرضی سے نہیں کہا, کسی نے پریشر نہیں لگایا. نیکسٹ ہے جی, آپ انہیں کچھ پیسے بھیج سکتے تھے. یو کوڈ ہیو سینٹ دیم سم منی. آپ کے پاس سپوز آپ کو بھیجنے کے لیے 10,000 کہا گیا اور آپ کے پاس 10 کروڑ تھے, آپ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا, آپ کو کسی نے روکا نہیں تھا, آپ کو پریشر نہیں تھا, لیکن آپ نے نہیں بھیجے خالصتاً اپنی ول, اپنی مرضی. تو یو کوڈ ہیو, لیکن چیز ماضی میں یہ پاسبل تھی, کسی خاص موقع پہ یہ پاسبل تھی. یو کوڈ ہیو سینٹ دیم سم منی, آپ ان کو کچھ پیسے بھیج سکتے تھے. نیکسٹ ہے جی 37, آپ میری مدد کر سکتے تھے. یعنی یہ فکرہ پچھلے والے کے ساتھ ملتا جلتا ہے. یو کوڈ ہیو ہیلپڈ می, آپ میری مدد کر سکتے تھے. جب آپ دوسروں کی مدد کر رہے تھے تو میری بھی کر سکتے تھے, لیکن کسی نے روکا نہیں, کسی نے جو ہے وہ, یعنی اس کو آپ جو ہے وہ بعد میں کہہ سکتے ہیں کہ جی ایک چیز ماضی میں پاسبل تھی لیکن اس کو اویل نہیں کیا گیا. نیکسٹ ہے جی, میں آپ کی گاڑی مفت میں ٹھیک کر سکتا تھا. یعنی میرے پاس 100 گاڑیاں تھیں, 200 گاڑیاں ٹھیک کرنے کے لیے آئیں, لیکن میں چاہتا تو آپ کی گاڑی مفت میں ٹھیک کر سکتا تھا, میرے اوپر کوئی پریشر نہیں تھا. آئی کوڈ ہیو ریپیئرڈ یور کار فری آف کاسٹ. آئی کوڈ ہیو ریپیئرڈ یور کار فری آف کاسٹ, میں آپ کی گاڑی مفت میں ٹھیک کر سکتا تھا. ویورز, یہاں پہ تھوڑا سا آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ اگر یہ ہو کہ میں آپ کی گاڑی مفت میں ٹھیک کروا سکتا تھا, تو یہ بن گیا جی پیسیو کازیٹیو, یعنی یہ کازیٹیو کا ایک سینٹینس بن گیا. تو پھر اس میں تھوڑی سی اسٹرکچر کی جو ہے نا وہ چینجنگ ہوگی. تو یہ میں کسی آپ کو کازیٹیو کے جو ہے وہ لیکچر میں سمجھا دوں گا. آئی کوڈ ہیو, تو یہاں پہ آگے کوڈ ہیو کے بعد آگے آپ نے جو ہے وہ گیٹ یا ہیو کی فارم لگانی ہے. پھر آئی کوڈ ہیو گاٹ یور کار ریپیئرڈ, اس طرح کا کوئی فکرہ بولنا ہے. تو یہاں پہ یہ کہ جی میں آپ کی گاڑی مفت میں ٹھیک کر سکتا تھا, یعنی ٹھیک کرنے والا میں تھا. آئی کوڈ ہیو ریپیئرڈ یور کار فری آف کاسٹ. نیکسٹ ہے جی سینٹینس نمبر 39, میں اس کالج میں داخلہ لے سکتا تھا, فیسیں میرے پاس تھی, لسٹ میں نام میرا آ گیا, کال مجھے کر دی گئی, سب کچھ تیار تھے, لیکن میں نے داخلہ نہیں لیا, میری مرضی. میں اب کیا کہہ سکتے ہیں کہ دوسرا بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا جب بندے کی خود کی مرضی نہ ہو. میں اس کالج میں داخلہ لے سکتا تھا, یعنی آپ کسی زمانے میں پھر کہہ رہے ہیں کہ میں اس کالج میں مجھے داخلہ مل سکتا تھا, لے سکتا تھا, یعنی میرا نام آ گیا, فیسیں جمع ہو گئی, سب کچھ ہو گیا, یہاں ہونے والی تھی, لیکن میں نے نہیں لیا, میں نے کسی اور جگہ پہ داخلہ لے لیا. آئی کوڈ ہیو ٹیکن ایڈمیشن ٹو دس کالج. آئی کوڈ ہیو ٹیکن ایڈمیشن ٹو دس کالج, میں اس کالج میں داخلہ لے سکتا تھا, یعنی مجھے کسی نے روکا نہیں, کسی نے, لیکن عین موقع پہ میں نے کہہ دیا کہ بھئی میں کسی اور جگہ پہ جا رہا ہوں, میں نے یہاں پہ کیوں داخلہ لینا ہے, لیکن میں داخلہ لے سکتا تھا. نیکسٹ ہے جی سینٹینس نمبر 10 اور آج کے ایپیسوڈ کا لاسٹ سینٹینس, آپ اسے باہر جانے سے روک سکتے تھے. یعنی آپ کے اندر, آپ کے پاس ایک ایبلٹی تھی, یہ ایک پاسبلٹی تھی,
آپ کے پاس ایبلٹی تھی اور یہ پاسبل تھا کہ آپ اسے باہر جانے سے روک سکتے تھے. باہر اب بیرون ملک لے لیں تو بیرون ملک کی مثال لے لیں, گھر سے باہر ہے, کمرے سے باہر ہے, شہر سے باہر ہے. یہ ایگزامپل جو ہے لینی ہے وہ اس کنٹیکس میں ہوگی جس نے یہ کہا تھا. آپ اسے باہر جانے سے روک سکتے تھے. You could have stopped him going outside, going abroad. تو یہاں پہ آئے کہ آپ اسے باہر جانے سے روک سکتے تھے. ہم فکرے کو سمپل رکھتے ہیں. You could have stopped him going outside, یعنی آپ کے پاس یہ ایبلٹی تھی, یہ پاسبل تھا, آپ کی وہ بات مانتا تھا, آپ کہتے تو اس نے رک جانا تھا, اس نے باہر نہیں جانا تھا, چاہے اس کو طاقت سے روکتے, چاہے اس کو جیسے روکتے, لیکن یہ پاسبل تھا کہ آپ اسے باہر جانے سے روک سکتے تھے.